السلام علیکم۔ دشمن کو ہزار موقع دو، وہ دوست بن جائے گا، اور دوست کو موقع نہیں دو کہ وہ دشمن بن جائے۔ اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو نہ امید رکھو اور نہ شکوہ کرو۔ کام کرنے سے پہلے سوچ لیا کرو کہ تمہارے کام میں کوئی عیب نہ نکلے۔ جو آدمی لوگوں کے حالات دیکھ کر غیرت پذیر نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ اس کے حالات سے لوگوں کو غیرت دلاتا ہے۔ مصائب کا مقابلہ صبر سے اور نعمتوں کا شکر سے کرو۔ زیادہ مذاق کرنے والے آدمی کو عزت چلی جاتی ہے، اور لوگوں سے دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ جو آدمی غفلت میں رہتا ہے وہ جہالت میں پڑا رہتا ہے، اور جو جہالت میں پڑا رہتا ہے وہ بیکار رہتا ہے۔ دنیا داروں کی صحبت سے پرہیز کر، کیونکہ تنگ دست لوگوں تو تجھے حقیر سمجھنے لگے۔ تو اگر زیادہ مالدار ہوں گے تو زیادہ حسد کرنے لگیں گے۔ جنت کی نعمتوں سے ہی فائدہ اٹھائے گا جو دنیا کی مصائب پر صبر کرتا ہے۔ اے مومن، جب تک نقصان سے ترقی نہ کرے تب تک کمال سے ترقی حاصل نہیں کر سکتا۔ اگر تیرا غلام اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے تو اسے سزا دے۔ اگر اللہ حکم دے مانے تو اسے گزر کر۔